अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मुलाकात जर्नलिस्ट से हुई। बहुत सी चीज़ें डिस्कस हुई, कोर्ट रिपोर्टर्स को बुलाया गया, दो तीन चीज़ें बड़ी वाज़े कर दी उन्होंने। इस्तीफ़ा नहीं दूंगा, बड़े क्लियर टर्म्स में उन्होंने कह दिया। ये भी बताया कि चौधरी निसार अली खान से मुलाकात हुई है, क्या इसका मतलब उनका फ्यूचर सेटअप में कोई रोल है या वो तहरीक इंसाफ में आना चाहते हैं, ये भी डिस्कस करेंगे। वो ये कार्ड रखा हुआ प्राइम मिनिस्टर साहब ने, वो कहते हैं वक्त आने पर वो कार्ड इस्तेमाल करूंगा। वो कार्ड आखिर है क्या, या क्या हो सकता है जो इस तरह का गेम चेंजर साबित होगा। फौज की तारीफ की, इत्तेहादी 27 से के बाद जलसे के बाद हुकूमत के साथ रहने का फैसला करेंगे, ये बात भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज कही। रऊफ क्लासा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। अरशद हमारे साथ मौजूद हैं, अरशद साहब आपका भी शुक्रिया। आरिफ हमीद भट्टी साहब हमारे साथ हैं, भट्टी साहब का भी बहुत बहुत शुक्रिया। अभी ज़रा हसन, हमारे रिपोर्टर हसन अयूब उस मीटिंग में मौजूद थे जो वज़ीर आज़म साहब के साथ हुई। ज़रा उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उस मीटिंग में आखिर हुआ क्या। हसन अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हसन, उस मीटिंग में आखिर क्या हुआ ये बताइएगा। देखिए जी, ये मीटिंग जो थी इसमें पहले तो उन्होंने कहा कि पहले बातें ऑफ द रिकॉर्ड होंगी, लेकिन फिर कुछ भी ऑफ द रिकॉर्ड नहीं रहा और खुली खुली गपशप लगी है। और प्राइम मिनिस्टर ने भी खुलकर अपनी जो है वो ख्यालात का इजहार किया। बुनियादी तौर पर जो उनकी बात का अगर आज का सेंट्रल आइडिया ये निकला है कि उन्होंने कहा है कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। ऑपोजिशन जो है वो तमाम लोग मेरे खिलाफ इकट्ठे हो चुके हैं क्योंकि उन्होंने करप्शन की है और मैं खिलाड़ी हूं। 92 के वर्ल्ड कप में भी तमाम लोग कहते थे कि टीम बड़ी कमजोर है, लेकिन जिस दिन मैं वर्ल्ड कप के लिए जा रहा था तो मैं ये क्या कर गया था कि मैं इंशाल्लाह ये वर्ल्ड कप जीतेंगे, फिर हम जीते। तो मैं आज भी आपको यकीन से कहता हूं कि ये जो तहरीक अदम एतमाद है ये नाकाम होगी। तमाम बाजार जो है वो प्राइम मिनिस्टर तो बड़े कॉन्फिडेंट नजर आए, जो बातें थी उनके फेस एक्सप्रेशन भी ठीक थे, लेकिन जो उनके दाएं बाएं जो वुज़रा बैठे थे उनके चेहरे काशिफ साहब वो थोड़े से जो है ना वो परेशान दिखाई दिए। इसके साथ साथ आज जो एक चीज सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी कि जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स हैं ये तमाम के तमाम रिपोर्टर्स लॉ मिनिस्ट्री भी कवर करते हैं। तो अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान भी आज मौजूद थे, जो है वो बाबर अवान साहब हैं, वो भी कानूनी मशीर हैं वज़ीर इमरान खान के, तो वो भी मौजूद थे। नहीं थे तो वफाकी वजीर कानून फरोग नसीम नहीं थे। ये कमी तो काफी अरसे से देखी जा रही है जी, ये कमी भी देखी जा रही है और आज तो लोगों ने इस पर बातें भी शुरू कर दी हैं। उन्होंने ये मतलब प्राइम मिनिस्टर से पूछा कि आज जो है वो डॉक्टर फरोग नसीम साहब क्यों नहीं मौजूद, तो उन्होंने कहा कि आज 23 मार्च है और आज छुट्टी है, तो वो छुट्टी उन्होंने आज वो मना रहे हैं। तो ये बात उन्होंने की। आपको कॉन्फिडेंट नजर आए प्राइम मिनिस्टर साहब? आपको क्या लगता है कि क्या कैबिनेट जानती है प्राइम मिनिस्टर क्या सोच रहे हैं? मेरा नहीं ख्याल। कैबिनेट को भी उन्होंने शायद, अगर अपना तजिया बताऊं तो मेरे ख्याल में कैबिनेट को उन्होंने शायद कुछ बातें बताई होंगी। हाँ, दो लोगों के बारे में मुझे डाउट है कि उनको शायद किसी हद तक जो है वो परवेज खटक साहब और असद उमर साहब। जी बिल्कुल, इन दो शख्सियात के हवाले से आदमी ये कह सकता है कि उनके इल्म में शायद ये बात हो। असद उमर साहब की बात आप कर सकते हैं और शायद एक कोई और शख्सियत है, वो परवेज खटक साहब शायद नहीं होंगे, वो कोई और है। क्योंकि परवेज खटक साहब जो मुलाकातें हैं उसमें सबसे ज्यादा पेश परवेज खटक साहब ही रहे ना, जो पिंडी जाके मुलाकातें भी होती रही, इसलिए जाहिर है वो जो भी मैसेज लेकर जाते हैं, जो मैसेज लेकर आते हैं सर, उनको तो पता होगा कि क्या हो रहा है। फिर तीसरा आदमी कोई है, अगर परवेज खटक साहब को भी ये बात इल्म है तो फिर इन दोनों के अलावा एक शख्सियत और भी है, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा। नाम ले लो यार, क्या हो गया इसमें? ऐसी कौन सी कोई हम छुपा के बातें कर रहे हैं, कोई स्टेट सीक्रेट डिस्कस कर रहे हैं? बस ये वो बात होती है जब आपने किसी को जुबान दी हो उसका नाम। अच्छा, तो आपको बिल्कुल ठीक, तो आपका इन्फॉर्मेशन उनकी तरफ से आती है, इस वजह से आप कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। राइट सर, राइट। तो आपको प्राइम मिनिस्टर कॉन्फिडेंट नजर आए? सर प्राइम मिनिस्टर कॉन्फिडेंट है, लेकिन देखिए बात यह है कि उनसे 2-3 सवाल किए तो उन्होंने अपनी बातों में ये भी बताया कि अगर मैं हटता हूं तो मैं घर नहीं बैठूंगा। तो इसका मतलब ये है कि कॉन्फिडेंस तो है, लेकिन उनके जहन में ये बात जरूर मौजूद है कि मैं जो है तहरीक अदम एतमाद के जरिए मेरी हुकूमत का खात्मा भी हो सकता है और मुझे सड़कों पर भी आना पड़ सकता है। और उन्होंने कहा कि मैं घर नहीं बैठूंगा। और दूसरी बात उन्होंने ये की कि उन्होंने कहा कि आज जो वक्त है वो बहुत बदल चुका है। आज आप एक मैसेज ट्वीट करते हैं और 1 घंटे में वो खबर फैल चुकी होती है, तो आज जो खबर है वो कंट्रोल नहीं हो सकती। उन्होंने ये भी कहा कि मैंने जितने भी पाकिस्तान में बड़े जलसे हैं वो मैंने किए हैं।
پاکستان تحریک انصاف کا گراف ان 15 روز میں بہت بڑا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو پبلک پرسپشن جو ہے وہ اس کو دیکھ کر اتحادی بھی فیصلہ کریں گے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 27 کے جلسے کے بعد پرائم منسٹر کا جو کانفیڈنس یہ تھا کہ 27 کو ان کا جلسہ بہت بڑا ہوگا، اور جب وہ دیکھیں گے کہ عوام عمران خان صاحب کے ساتھ ہے تو پھر اتحادی جماعتیں بھی ان کو نہیں چھوڑیں گی۔ لیکن جو پارلیمانی سیاست ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ جلسوں کے اوپر سر وہ تو اب خیر پارلیمانی سیاست کا تو کسی کو پتا نہیں ہے کہ وہ کس طرح فیصلہ کرتی ہے، وہ تو آپ کو ہی پتا ہے کہ ہمیں ہی پتا ہے وہ فیصلہ کس طرح کرتے ہیں۔ جانے دیں، وہ پارلیمانی سیاست کو چھوڑیں، وہ اتنا بڑا ایشو نہیں پاکستان کا۔ حسن بہت شکریہ آپ کا، وہ اندر کی بات بتا رہے تھے، اس میٹنگ میں موجود تھے جو آج ہوئی۔ بٹی صاحب بڑے کھلکھلا کے ہنس رہے ہیں، کیا ہو گیا بٹی صاحب؟ تانوں کیوں ہنسی آ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو پاؤں لاگو ارشد شریف صاحب کو اور رؤف کلاسرا صاحب کو سلام۔ گزارش یہ ہے کہ میرے وزیر اعظم فرماتے ہیں ایک عدم اعتماد کی تحریک آتی ہے، اس کا فیصلہ نمبر گیم سے ہوتا ہے آئینی اور قانونی طور پہ غالباً اسمبلی میں، ٹھیک ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میں فیصلہ 27 مارچ کو جلسے میں کروں گا۔ مجھے تو اس کی آئینی صورت کوئی نظر نہیں آتی۔ دنیا کا میں نے کوئی 50 قانون دانوں سے پوچھا ہے جس میں ریٹائرڈ جسٹس صاحبان ہے، میں کہا جی عدم اعتماد کو ناکام کرنے کے لیے ڈی چونک یا کسی بھی جلسے میں کیا قانونی؟ انہوں نے کہا نہیں، یہ جو آپ کو کہتا ہے وہ اہم کو کی جنت میں رہتا ہے۔ اسمبلی میں جس اسمبلی نے انہیں وزیر اعظم منتخب کی ہے، انہی اراکین اسمبلی کو آئینی طور پر یہ اختیار ہے کہ وہ اس کو ناکام بنا دیں۔ یہ یقیناً وزیر اعظم کو جدوجہد کرنی چاہیے یہاں کامیاب لیکن آپ کو پتا ہے تو پولیٹیکل واقعی وہ انہوں نے ایک بات ٹھیک کہی ہے کہ میں گھر نہیں بیٹھوں گا، یہ بات سچ ہے۔ وہ کہاں بیٹھیں گے یہ کہانی پھر صحیح، یہ جب عدم اعتماد کا فیصلہ ہوگا اس پہ بات کریں گے۔ سر پولیٹیکل سیٹ اپ میں آپ جانتے ہیں کہ بہت سی چیزیں سیاست کے تحت ہوتی ہیں، وہ جلسے جلوسوں سے آپ ایک مائنڈ بلڈ کرتے ہیں، لوگ پریشر ڈالتے ہیں اپنے اپوزیشن کے اوپر، سو یہ سارا کچھ تو سیاست میں تو سب کچھ ہوتا ہے، تو یہ پرائم منسٹر صاحب کریں گے، لیکن ایک کام پہلے ایک ایک کر کے چلتے ہیں۔ سوال اب پوائنٹڈ سوال، کیا آپ کو لگتا ہے بٹی صاحب استعفیٰ دیں گے پرائم منسٹر صاحب؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، وہ وقت گزر چکا، جدھر گئی کشتی ادھر گئے ملا جا چکے ہیں۔ ٹھیک ہے، سو سوال پیدا نہیں ہوتا، وہ استعفیٰ نہیں دیں گے۔ آپ کو کیا لگتا ہے روف صاحب؟ میرا خیال ہے ان کو استعفیٰ دینا سوٹ بھی نہیں کرتا۔ جب آپ کسی سے لڑتے ہوئے آپ جاتے ہیں، یو گو ڈاؤن بائی فائٹنگ، تو نیچرلی طور عوام کی ہمدردیاں ملتی ہیں، آپ کو ریزسٹنس ڈیفینس ہمیشہ سوٹ کرتی ہے کہ یہ تو آپ کو ڈیفائنس نظر آ رہی ہے؟ میرا خیال ہے نواز شریف صاحب نے بھی ڈیفینس کی، جی ٹی روڈ سے جاؤں گا، جی ٹی روڈز پہ جاؤں گا۔ میں آپ کو 93 کی بات کر رہا ہوں، آپ کی نہیں بات کر رہا، یہ پچھلی جو اس وقت ان کی ڈیفینس ان کو ہیرو بنا گئی تھی۔ بھٹو صاحب آپ کو یاد ہوگا جب وہ پاور سے نکلے، وہ بھی انہوں نے ڈیفینس کا روٹ لیا تھا، بعد میں ریزسٹنس کے ملے۔ سو خان صاحب کی بات سوٹ نہیں کرتی کہ ایک تو ایک مطلب اگین ڈیموکریٹک ہی ہوتے ہیں نا ساری چیزیں، اگر وہ آ کے ہاؤس میں سامنا کریں جیسے بھٹی صاحب نے بات کی ہے کہ ہاؤس کے اندر لڑیں اور جمہوریت کی ایک داد دیں، بلکہ انگریزوں کو داد دیں جن کو ہم ہر وقت یہ کوستے رہتے ہیں کہ یہاں پہ ان کے آنے سے پہلے برے صغیر میں اب حکومتیں تبدیل نہیں کر سکتے تھے، یہاں قتل ہوتے تھے، دربار میں بادشاہ بھی قتل ہوتا تھا، اس کے درباری بھی جاتے تھے اور چمچے ساری کی ساری فوجیں لڑتی تھیں، ہزاروں لاکھوں لوگ مارے جاتے تھے، پھر فیصلہ ہوتا تھا بادشاہ کیا ہو۔ کم از کم انہوں نے آ کے یہاں جمہوریت دے کے یہ آپشن دے دیا آپ کو کہ بھائی صاحب بادشاہ کو، اس کی فیملی کو، درباریوں کو، چمچوں کو بغیر قتل کیا نا، یہاں جنگیں لڑے، ہزاروں لوگوں کو مارے بغیر۔ درباری بھی ہیں، چمچے بھی ہیں، ان کا رول بدل گیا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں سارا کام ہے، انہوں نے آپشن دے دیا، سکون لے کے آئے اس میں کہ بھائی صاحب بادشاہ کو آپ باقاعدہ ڈیموکریٹک طریقے سے بغیر قتل و غارت کے، بلڈ شیڈ کیے ان کو ہٹایا جا سکتا ہے۔ سو اگر ایک یہاں پہ موو آئی ہے اور اس میں ڈیموکریٹک موو ہے، اگر چل رہی ہے اور پرائم منسٹر اپنے طریقے سے اس کو ہینڈل کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں۔ ایک بات میں ضرور اس پہ کہوں گا، اتحادیوں والی بات پہ جو وہ کہہ رہے تھے کہ اگر پرائم منسٹر یہ سمجھتے ہیں کہ اتحادی میرا جلسہ دیکھ کے آئیں گے تو سر جی پھر نہ ہی سمجھو اس کی ریزن اتحادی کو آپ کے جلسہ دیکھ کے بھی آپ کے ساتھ حکومت میں نہیں آئے تھے اور جلسے دیکھ کے بھی آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، وہ جہاں سے آئے تھے، بلکہ انہوں نے آپ کو یاد ہے چودھری پرویز علی صاحب کا انٹرویو ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ میں نے جنرل کیانی صاحب کو شکایت کی کہ جنرل پاشا جو ہے نا آپ کے ڈی جی آئی ایس ہے، ہماری پارٹی توڑ کے طریقے سے ہماری پارٹی توڑ کے سارے ان لوگوں کو ملوا رہے تھے، انہوں نے آؤ آپ کی ملاقات کروا دیتے عمران خان صاحب سے۔ سو یہ جو الائز آتے ہوتے ہیں نا سر، وہ کوئی ان کو جلد سیاسی آواز دیکھ کر آتے ہیں، وہ اشارے دیکھ کر، وہ اشارے دیکھتے ہیں کہ پاور میں کون آ رہا ہے اور کون جا رہا ہے، کون کس کے ساتھ ہے۔ سر آپ اصل بات تو بول گئے، آپ بتائیں نا سر، کوئی وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، وہی میں کہہ رہا ہوں۔ تو اس وقت تمہیں پتہ ہے کہ عمران کس کے ساتھ ہے، یہ کوئی 10 لاکھ بندے اکٹھے کریں یا 1 کروڑ بندہ اکٹھا کریں، الائز نے جو فیصلے کرنے ہیں نا سر، یہ دیکھ کر کریں گے کہ پاور میں اس وقت کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، تو وہ اپنے ذاتی مفادات دیکھیں۔ پالیٹکس از آل اباؤٹ پرسنل، آپ کے بینیفٹس ہوتے ہیں، ذاتی فائدے، یار دوستیں تھوڑی چلتی ہوتی ہیں یہاں پہ۔ سو میرا نہیں خیال کہ
अगेन लेकिन सूट करता है इमरान खान साहब को कि वो goes down fighting. Yes. You think he'll go down fighting? मेरा अभी ख्याल है, सिचुएशन फंसी भी कहाँ है, पहले ये तो बताया अरशद साहब के पास अंदर की खबर बड़ी होती है. सवाल क्या हुआ, ही विल गो डाउन फाइटिंग, आपने पहले ही मैंने कहा will he go down? ओके, नाउ द करेक्ट क्वेश्चन इज देयर. इस पे परवीन शाकिर ने एक शेर कहा था, इस शर्त पे खेलूंगी पिया प्यार की बाजी, इस शर्त पे खेलूंगी पिया प्यार की बाजी, जीतूं तो तुझे पाऊं, हारूं तो पिया तेरी. तो इस वक्त मेरे ख्याल सिचुएशन यही है जिसको इसमें पिया कौन है सर, और वो दूसरी पार्टी कड़ी है? ये अब आप लोग डिसाइड कर लें. भट्टी साहब बैठे हैं, क्लासा साहब लिटरेरी आदमी हैं, ऑथर हैं किताबों के, इंग्लिश लिटरेचर. नहीं, मैं नहीं बैठा. अरशद शरीफ साहब, एक शेर ये भी है, वो वक्त भी देखा है तकदीर की घड़ियों ने, लम्हों में खता की बरसों में सजा पाई. ये तो मैं बैत बाजी का मुकाबला शुरू हो गया भाईजान. सर अब सजा पाई, ये अगला शेर. अब यही कर सकता हूं मैं यहाँ बैठ के, तो शेरो शायरी शुरू कर देनी है. देखिए, जो सज़ा वाली बात है, जज़ा और सज़ा की, इस वक्त पिछले 3 हफ्ते में जो पॉपुलैरिटी है इमरान खान साहब की, जो नैरेटिव उन्होंने सेट किया है, उससे काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने आवाम को, कौम को ये बता दी हैं. जो इंटरनेशनल उन्होंने कॉन्स्पिरेसी का जिक्र किया, OIC का इतना बड़ा इजलास जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ उसके बाद किया हुआ, जितने उस वक्त पार्टिसिपेंट्स थे उनके साथ किया हुआ, ये चीज़ें उन्होंने एम्फसाइज कर दी हैं. तो अगर यहाँ पे जो कुछ भी होता है, वो वट एवर द रिजल्ट इज़, तो इमरान खान के लिए इस वक्त विन विन सिचुएशन है दोनों केसेस में. और अच्छा, अगर आप एंड गेम पे नजर रखें तो इमरान खान ऑलराउंडर भी रहे हैं, बॉलर भी रहे हैं. आप खुद क्रिकेट खेलते हैं, आप बैट्समैन जब आगे खेल रहे हो, आप बता के बाउंसर मारते हैं या बता के आप कई दफा आप स्क्वायर लेग पीछे लेते हैं कि मैं बाउंसर मारने लगता हूं, मारते हैं आप यॉर्कर डिसेप्शन बहुत चलती है. सीधा हाथ कुछ कर रहा है, उल्टा हाथ कुछ कर रहा होता है, वो आपको चीजें जो हैं वो पता नहीं लगती हैं जब तक अल्टीमेट एंड गेम आपके सामने. ठीक. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को ऑपोजिशन के साथ बैठना चाहिए? भट्टी साहब. जी, क्या फरमा रहे हैं? क्या प्राइम मिनिस्टर साहब को ऑपोजिशन के साथ बैठना चाहिए? क्योंकि वो 3-4 फॉर्मूले तय हो रहे हैं कि जी अगर ये कर लें तो हुकूमत बच जाएगी. को आज की स्टोरी भी है. आपको लगता है कि क्या उनको बैठना चाहिए अपने मुखालफों के साथ? देखिए, मेरा ख्याल है कि भट्टी साहब, आपकी आवाज नहीं मानेंगे. ये एक सेकंड, आपकी आवाज एक सेकंड हम फिक्स कर लें. आपकी आवाज का वो आवाज आप सुन पा रहे हैं? आप ठीक है जी, बताइए भट्टी साहब. अच्छा, इमरान खान साहब को ये चॉइस दी गई थी, वो सुन नहीं पाए. आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब वो सुन नहीं पाए या सर उन्होंने इनकार कर दिया? नहीं, वो जो चाहते थे वो नहीं माने, जो वो चाहते थे वो नहीं माने. उसके बाद आप ये देखें थोड़ा सा, क्या वजह है कि इमरान खान साहब को सारे इत्तेहादी छोड़ रहे हैं? आखिर कोई तो वजह होगी. और उनके अपने अराकीन मुनरफ होते हैं, हमेशा ये देखते हैं कि जब हुकूमत डूब रही होती है तो लोग उधर से बागी होते हैं. मेरा ख्याल है इमरान खान की जिद और अना की वजह से आज ये स्टेज आई है जो नहीं आनी चाहिए थी. अब वो वक्त सब गुजर गए हैं. इन्हें बहुत तो आप जब कहते हैं भट्टी साहब अना की वजह से, मतलब जो उनको कहा गया उनको मान लेना चाहिए था? नहीं, मैं ये नहीं कहता. अना मुझे ये स्टेज नहीं आनी चाहिए थी. अगर वो मुनर्रफ अरैन को मिला रहे हैं तो फिर उनको डाकू, चोर और गद्दार नहीं कहते. कुरान में कहीं नहीं लिखा. मैंने 3-4 साहब उलमा से पूछा है कि यार वो कहते हैं न्यूट्रल होना चाहिए, तो हम तो जानवरों से भी बदतर हो गए. उन्होंने कहा बेटा किसी को जानवर कहना भी, याद रखे इंसान अशरफुल मखलूक है, उसकी तरीके उस बंदे को अपने गुनाहों की माफी मांगनी चाहिए. तो मेरी नजर में वजीर आजम इमरान खान साहब ने ना इत्तेहादियों को 3.5 साल साथ रख सके, ना अपने लोगों को मुतमिन कर सके. इस वजह से ये स्टेज आई कि अना और क्रिकेट में और हुकूमत चलाने में बहुत फर्क है, जमीन और आसमान तो का. आपका ख्याल है इमरान खान साहब के जाने की वजह उनका पॉलिटिकल फेलियर है? चले इसके ऊपर बात कर लेते हैं. जनाब, पहले तो अरशद साहब, क्या उनको बैठना चाहिए? और प्रोफेसर साहब, क्या उनका पॉलिटिकल फेलियर उनको यहां तक लेकर आया या मसला कहीं और है? देखिए, ये आईने पाकिस्तान पढ़ा है, इसका प्रीएम्बल आप पढ़ लें, प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी पढ़ लें. भट्टी साहब अभी जिक्र कर रहे थे, आप कोई भी तालीमात ले लें किसी भी मज़हब की. आज पाकिस्तान में सियाचिन पे जो हमारे सिपाही ऑफिसर्स बैठे हैं, ईस्टर्न बॉर्डर पे, वेस्टर्न बॉर्डर पे, बहरार में पाकिस्तान नेवी है, एयरफोर्स है, जो हमारे किसान खेतों में हैं, जो हमारे मजदूर मुख्तलिफ फैक्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, कोई प्रोफेशन ले लें. आप मुझे बताएं, कोई पाकिस्तानी अपने बहन, भाई, बेटे को कहेगा कि यार फलां शख्स पे इल्ज़ाम है चोरी का, डकैती का, जाओ उसके साथ जाके
بیٹھ جاؤ یا اس سے ہاتھ ملاؤ. آپ یہ کہیں گے اپنے بچوں کو, آپ یہ کہیں گے اپنے بچوں کو کہ جی ان کے ساتھ آپ انگیج کریں. ہماری جو اخلاقیات ہمیں بتائی جاتی آپ یہ تھی, کہہ رہے ہیں پہلا چیز میں آپ کو بتا دوں, جو اخلاقیات ہمیں سمجھائی بتائی جاتی تھی جس کو کہ ہم لوگ چھوڑ چکے ہیں, وہ اسی طرح نا سب لوگ ایسے ہیں یار دیکھو یہ تو پاگلوں کی باتیں کر رہے ہیں. وہ اسی لیے نا کہ جو اخلاقیات اور بھٹی صاحب کے گھر میں یہ خاندانی اخلاقیات ان کو بتائی گئی تھی. بھٹی صاحب مجھے کئی دفعہ کہتے رہے کہ یار برے لوگوں کے ساتھ مت بیٹھا کرو, مت اٹھو بیٹھو, اور میں کبھی نہیں بیٹھا. عمران خان پہ کہنے پہ ایک شخص کو برا کیوں سمجھوں بھائی, ہوئی تھی ہاں بالکل ان کے بارے میں لوگ بہت کچھ کہتے ہیں, تو میں ان کو بھی ان کے ساتھ مل جاؤں. نواز شریف کو دیکھوں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے ملک بیچ دیا. میں صحافی کا کام کسی ایک شخص کے کہنے پہ, ہاں عدالتوں نے ثابت کیا, ثبوت دیا ہے, تو اس میں لاجک ہے. یہ نہیں کہ ایک شخص پورے شخص کو مارا پھر تو سیالکوٹ والا معاملہ ہوگا. ایک بندے نے کہا اس نے شان رسول میں گستاخی کی ہے. یہ نواز عمران خان کی اپنی کیا کریڈیبلٹی ہے کہ میں ان کے کہنے پہ ساری اپوزیشن کو ڈاکو کہہ دوں؟ بالکل بہت بہت اچھی. ہاں عدالتیں جو ثبوت دی ہیں وہ غلط ہے, ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جو عدالتیں کہتی ہیں. عمران خان صاحب کی حدیث اور آیت نہیں ہے گفتگو. اچھا آپ کی بات مکمل ہوگی بھٹی صاحب؟ سر میں تابعدار آپ کا, بچوں کا بھی. دیکھیں جو بات بھٹی صاحب اپنے خاندان میں لوگوں کو بتاتے ہیں, دوستوں یاروں کو بتاتے ہیں, وہاں پہ ابھی آرگومنٹ سیاسی مصلحت پہ لے آئے ہیں. ہمارے ملک کا مسئلہ یہ رہا ہے کہ جو برا ہے اس کو برا نہ سمجھو, سیاسی مصلحت کے لیے یار یہ ڈائلاگ کر لو, ان کے ساتھ بیٹھ جاؤ, چلے گا. آپ کاشف صاحب آپ کا انٹرنیشنل ایکسپوجر بھی ہے سارا, بہت جگہ آپ گئے ہیں, انٹرنیشنل خبریں بھی پڑھتے ہیں. کسی ملک میں جن سیاستدانوں پہ سوال آ جائے فائنینشیل امبیزلمنٹ کا, ان سے میڈیا یہ سوال کرتا ہے کہ جناب یہ اگلا وزیر اعظم بنے گا یا چیف منسٹر بنے گا, یا گورنمنٹ کے فارمولے ہوتے ہیں, یا میڈیا ان سے کوشچن کر رہا ہوتا ہے کہ جناب پہلے اس کا جواب دیں اور پھر آپ چیزیں سامنے لے آئیں. بھٹی صاحب نے بات کی, ان کی باری بھی آ جائے گی. روف کلاسا صاحب بڑا اچھا بتاتے ہیں وہ اردیشر کاوز جی کا کہ جناب پہلے ان کو نبٹ لیں, ان کی باری جب آئے گی ان پہ بھی کوئی ان کے کرپشن کو چھوڑنے نہیں لگا. اور اللہ کا کرم ہے سب سے زیادہ آواز کرپشن کی ڈاکومنٹڈ ہم نہیں اٹھائی ہے. ایک فرق کیا ہے عمران خان اور باقیوں میں؟ فرق یہ ہے کہ ماضی کی حکومتوں میں روف کلاسا صاحب ساتھ تشریف فرمائے, آپ سٹوریز کرتے جائیں, اسکینڈلز لے کے آئیں, کسی کے کان پہ جو نہیں رنگتی. عمران خان نے کم از کم ایک ایکشن لیا, کمیشنز اس کے اوپر بنائے, چیزیں آپ کے سامنے, اور یہ وہ ڈھول ہے جو اب باندھ دیا گیا ہے سسٹم کے گلے میں. اس سے آپ چھٹکارا حاصل نہیں کر سکیں گے. جو سچویشن اس وقت ساری بن رہی ہے کہ جناب اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ جائیں, اور اپوزیشن میں کون لوگ ہیں, اور ہمارا میڈیا بھی ماشاءاللہ ہیڈس آف ٹو آل آف دم, وہ یہ سوال نہیں کرتے جب شہباز شریف سامنے بیٹھا ہوگا یا باقی لوگ بیٹھے ہوں گے کہ جناب یہ ٹی ٹی کا ذرا 25 ارب کا سوال دے دیں. کل میں نے پوچھا تھا ویسے یہ سوال 16 ارب. تو آپ کا ایک ہی انٹرویو ہوا نا, راجہ ریاض والا جو ایک انٹرویو ہوا تھا, اس کے بعد تو آپ کو انٹرویوز کی اجازت نہیں دی گئی. جو مجھے وہاں پہ رپورٹر سے انہوں نے بتایا مریم اورنگزیب پیچھے کھڑی تھی, یوں کر کے انہوں نے انٹرویو آپ کا بند کروایا باقاعدہ طور پہ, اور پھر آپ کو کسی اور کا انٹرویو نہیں کرنے دیا گیا. نور عالم بھی میرے خیال انٹرویو دینا چاہ رہے تھے, اور مریم اورنگزیب صاحبہ نے ان کو منع کر دیا کہ میں غلط ہوں تو پلیز فار دا کریکشن آف ریکارڈ مجھے یہیں پہ صحیح کر دیجیے گا. تو جب ایسے حالات ہوں, ایسے معاملات ہوں, آپ نے سوال کی جسارت کی, آپ کو مزید کام نہیں کرنے دیا گیا, تو یہ سوال میڈیا کا کام ہے کرنے کا, ان سے بھی سوال ہوں گے, یہ نہیں ہے. لیکن اس وقت لارجر ایشو کیا ہے, آپ نے کیا جو لوگ ایک سپریم کورٹ نے ثابت کیا, مختلف کورٹس میں آیا, ان لوگوں کو آپ لا کے دوبارہ اس قوم کے سر پہ مسلط کرنا چاہتے ہیں. اور اگر کوئی لوگ یہ فارمولہ پیش کر رہے ہیں, وہ اپنے گھروں میں جائیں, اپنے خاندان والوں سے پوچھیں کہ یار آپ کسی چور ڈاکو جس پہ الزام ہے چوری ڈکیتی کا, اس کے ساتھ ملنا چاہیں گے یا اسے گھر میں اپنے انوائٹ کریں گے؟ پاکستان ہم سب کا گھر ہے, پاکستان کو گھر کی طرح سوچیں اور پاکستان کا مقدمہ لڑیں. بھٹی صاحب پھر آتے ہیں بریک کے بعد, واٹ از یور ٹیک آن دس؟ ایک بڑا مورل آرگیومنٹ بھی ہے ارشد صاحب نے اٹھایا, چلو مورل ایک آرگومنٹ پولیٹیکل آرگیومنٹ بھی ہے کہ کیا تحریک انصاف کو بہت بڑا ڈینٹ پڑے گا اگر تحریک انصاف کاشف صاحب پولیٹیکلی ختم ہو جائے گی. ختم ہو جائے گی. آپ بریک پہ جانا ہے. ارشد شریف سے نا بڑے ذہین آدمی, 2-4 ذہین لوگ ہیں اس میں اسلام آباد میں کہ جو رات کو دن بھی ثابت کر سکتے ہیں, دن کو رات بھی ثابت کر سکتے ہیں, ڈپینڈنگ اپان دا موڈ کہ ارشد صاحب کا موڈ کیا ہے اس وقت. یہ ادروائز بھی ثابت کر سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے زیادہ ان کی پارٹی کے اندر جو کرپشن کسی نے نہیں کی. اگر ارشد صاحب سے کسی یہ سوال کریں اور اگر ان کا موڈ ہوا, اس سے بھی بڑے آرگومنٹ دیں گے. ایک بریک لیتے سب کے سوالوں کا جواب دینا 1 by 1. سر ارشد صاحب نے کوئی سوال نہیں اٹھایا, اس نے خالی سٹیٹمنٹس دیے ہیں اس پہ بات لیکن آتا ہوں میں بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. بریک لیتے ہیں, بریک ہوتا ہے سر. ویلکم بیک ناظرین. روب صاحب, ارشد صاحب نے ایک مورل آرگیومنٹ بھی دیا ہے, پولیٹیکل آرگیومنٹ بھی دیا ہے کہ آپ کو دونوں آرگیومنٹس, عمران خان صاحب کو کیا پولیٹیکلی
सूट करता है कि वो अपोजिशन के साथ बैठे नजर आए? क्योंकि एक बात उनकी पार्टी बार बार कह रही है कि हमारा कोर वोटर खड़ा हो गया। वो तो कह रहे हैं सारे वोटर खड़े हो गए, लेकिन कोर वोटर कम से कम उन्होंने रिवाइव कर लिया अपना। आपको लगता है कि अरशद साहब की मॉरल आर्गुमेंट में भी कोई उस पर आप किधर खड़े? सर मॉरल आर्गुमेंट पे चलो बात कर लेते हैं सर। वो जीसस क्राइस्ट की बड़ी खूबसूरत लाइन है कि पहला पत्थर वो फेंके जिसने खुद कोई गुनाह नहीं किया हुआ। पहले ये बताएं, इमरान खान साहब उस मॉरल इस पेडेस्टल पे पूरे उतरते हैं जिसके अरशद साहब बात कर रहे हैं? ये कह दें हाँ पूरे उतरते हैं तो फिर आर्गूमेंट को आगे लेकर उतरते हैं। इमरान खान साहब से ज्यादा या उनकी टीम से ज्यादा नेक ईमान उनके अलाइज से ज्यादा कोई बंदे नहीं पैदा हुआ है पाकिस्तान में। मतलब जिनको वो चोर डाकू कहते थे, आप और मैं तो नहीं कहते, जिनको कातिल कहते थे उनके पास भी गए हैं, जिन्होंने बैंक लोन राइट ऑफ करे उनके पास भी गए। एक स्टोरी इन्होंने की थी आजम सवाती साहब पे, $1 मिलियन जेली में वो जो था उन्होंने जेली वो हत्या दिया था, 60 लाशें पड़ी हुई थी वहां पे सलाह में मैनसहरा में। तो आजम सवाती साहब ने उस वक्त अरशद शरीफ साहब ने दुनिया टीवी में इन्होंने अपना प्रोग्राम शुरू किया। पहली स्टोरी ये ब्रेक की हुई हजरत ने कि आजम सवाती साहब ने ये बच्चों को शादी सुप्रीम कोर्ट तक वैलिडेट हुई थी। जनाब अली आप जरा सुनते आइएगा जरा, एक एक करके इन्हीं से वैलिडेट करवाऊंगा सारी चीजें सर, इन्हीं से ही होंगी ये। इनकी स्टोरी सुप्रीम कोर्ट तक मैं भी एक स्टोरी बता दूं, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, ये सारी स्टोरीज इन्होंने की सर थी। आई स्टैंड बाई इट। तो फिर मैं मॉरल ग्राउंड पे नहीं जा रहा। मेरे तो एक हम रिपोर्टर लोग हैं कंसिस्टेंट हमारे कि जो भी हुकूमत करप्शन करेगी, गलत काम करेगी, हम स्टोरीज करेंगे। अच्छा क्लासा साहब ऑन एयर बैठे, इनसे पूछें, इन्होंने खुद ये आर्गुमेंट नहीं दिया कि यार जो पहले वाले हैं उनका हिसाब कर लेते हैं, इनकी बारी भी आ जाएगी। ये खुद अर्देश कावजी का कॉलम कोट करके बार बार बताते हैं। मैं सर उसी पे आ रहा हूँ। अब मेरा इस पे 2-3 आर्गुमेंट्स हैं, इनकी भी आ जाएगी बारी यार, जो पहले वाले हैं वो तो मुका लें। सर मुझे अब देखना ऐसा ऐसा मॉरल आर्गुमेंट जरा मॉरल आर्गुमेंट पे मैं गिरना शुरू हुआ। अरशद साहब बात नहीं करने देंगे, काउंटर तो साथ देता नहीं बाद में दे दीजिएगा ना काउंटर थोड़ा सा। इन्होंने खुद उस पे फ्रॉडिया, मिस्टर फ्रॉडिया, $1 मिलियन जो शादी वाले नोट जो बच्चे नहीं खेलते, उसने जाके मिलिट्री के उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट, बल्कि जनरल ये जसान साहब हैं जो बाद में DGIS लगे थे, GOC थे, इनको पेश किया हुआ उन्होंने, ये लें, और पूरी की पूरी उन्होंने आर्मी कमांड, अपनी सिविलियन कमांड सबको उन्होंने जनाब वो कर दिया। वो आपका वजीर है माशाल्लाह, रेलवे का वजीर। मॉरल ग्राउंड पे आ रहा हूं सर मैं आपके उस पे। इन्होंने बात किया कि जनाब इनकी हुकूमत की करप्शन देखें सर, ये असद उमर साहब के खिलाफ, ये अब्दुल रज़ाक दाऊद के खिलाफ, उस्मान बुज़दार के खिलाफ आप शुगर इंक्वायरी उठा के देख लें, उसमें क्या क्या फाइंडिंग है, किसको सजा मिली है। IPPs के रिपोर्टर से शरीफ साहब ने खुद इन्होंने आके ब्रेक की हुई है कि IPPs में कितने बिलियंस ऑफ रुपीस के इनके वजीर थे जो या आपके खान साहब की कैबिनेट में बैठे हुए जो मुलविस थे, और वो रिपोर्ट अरशद साहब से पूछे, इनके पास तो पहुंच गई थी, आज तक कौम के पास नहीं पहुंची। खान साहब ने उसी रिपोर्ट को दबा दिया, ARY की वेबसाइट पे पड़ी। ये जरा देखते, मैं इन्हीं के आपको आर्गुमेंट दे रहा हूं, मैं अपने आर्गुमेंट में जा नहीं रहा कि हमने क्या क्या स्टोरी की है। केस रजिस्टर हो गए ना, आ गई है, डॉक्यूमेंट हो गई, आ जाएगी इनकी बारी। ओहो मैं ये कह रहा हूं पहले वालों का क्या हुआ अभी? सर मैं उसी पे आ रहा हूं, इसी पे आ रहा हूं। खान साहब दो काम करें, आप आर्गुमेंट दे रहे हैं कि जनाब NRO देते जाओ ना, इनको कोई पूछे ना पहले वाले। इसलिए मैं सर मैं डर के मैं कह रहा हूं सर, मेरी मजाल है क्योंकि अरशद साहब जो है ना, अरशद साहब जिसको चाहे एक ने इंटरप्ट कर सकते हैं, बाद में गुस्से में भी आ जाता है। आपको पता है मैं इनके गुस्से से बड़ा डरता हूं। ये पैसे जो होते हैं ना, गुस्से से डरना चाहिए। एक स्टेज पे सुनामी बन जाते हैं, सो आई एम स्केयर्ड एज वेल कि किसी वक्त इनको कोई हुई तो ये तहस नहस भी कर सकते हैं। सर कमिंग टू द पॉइंट, मुझे ये बताएं, इमरान खान साहब या तो वो कहते हैं ना, एक उसकी इंग्लिश की बड़ी खूबसूरत कोट है इसकी, वुमेन के वाले, वुमेन इज ईदर प्रेग्नेंट और नॉट, nothing called a half pregnant woman। तो या तो आप ईमानदार हैं या नहीं है, या तो आपको करप्ट लोग बुरे लगते हैं या नहीं लगते। ये क्या होता है कि आपको चौधरी परवेज अली तो अच्छा लगता है, पंजाब को सबसे बड़ा डाकू, आपको मोनिस अली भी अच्छा लगता है, आपको फमीदा मिर्जा साहब ने 84 करोड़ का लोन राइट ऑफ करवाया वो भी अच्छे लगते हैं, MQM जिन्होंने 7 मई को उन्होंने आके कत्लेआम बकौलात पे किया और जो किया उन्होंने वो भी आपको अच्छे लगते हैं। आपको जो फ्रॉडिया मिस्टर आजम सवाती भी $1 मिलियन जेली मैन भी अच्छा लगता है। नहीं अच्छे लगते तो जो पार्लियामेंट में बैठे हैं, फिर आप पॉलिसी बनाते हैं कि मुझे पावर नहीं चाहिए, मैं किसी के साथ कंप्रोमाइज नहीं करूँ। पॉलिटिक्स में आना है आपने, एक पार्लियामेंट के अंदर बैठे, अच्छे हैं बुरे, हमसे ज्यादा किसने स्टोरी नहीं किया। ठीक कह रहे, हमने सफर भी किया, इन आके हुकूमतों को भुगता भी, इन पे भी पर्चे हुए हैं, हम पे भी दर्जनों हमने यहाँ पे केसेस हमने भुगते हैं, हम खड़े रहे ना, हमने तो कंप्रोमाइज नहीं किया करप्ट लोगों के साथ, ना उनको अच्छा बना के पेश किया। आप उनको लेके जो इमरान खान साहब के साथ मिलता है कि इन्होंने ब्लैकमेल करके लोगों को पार्टी में शामिल किया, अगेन पहले उनको करप्ट कहते रहे, उनको गालियां देते रहे, जो इनके साथ डर के मारे मिल गया कि इमरान खान साहब से बचो यार, तो वो नेक हो गए, फरिश्ता हो गया। सर आप पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, जमहूरियत में बैठे हुए हैं, एक छत के नीचे बैठे हुए हैं। ये जिस उनको रूमी साहब को कोट करते, रूमी साहब जो नावल है ना फॉल्टी रूल ऑफ लॉ, बड़ी खूबसूरत उसमें है कि उसमें आके उसमें एक उसके बारे में तवायफ के बारे में कहते, रूमी साहब के घर आ गए तो बड़ा रोला पड़ गया। उन्होंने जनाब रूमी साहब इतने नेक इंसान, तो उनके घर में तवायफ आ गए, उनके घर के छत के नीचे। तो उस पर शम्स ने बड़ी खूबसूरत बात की उन्होंने की थी, उन्होंने कि रूमी के घर के छत के नीचे आ गई तो कौन सा अजाब हो गया। आप पहले भी तो बहुत बड़े आसमान की छत के नीचे इकट्ठे रहते ना,
آپ بھی تو یہاں پہ پارلیمنٹ میں بیٹھے، پھر پارلیمنٹ میں نہ جائیں، پھر اس کو کہیں کہ میں نے اس پارلیمنٹ میں بھی نہیں بیٹھنا جس میں کرپٹ لوگ بیٹھے۔ اس ملک کا کوئی قانون ہے، کوئی لا ہے، اخلاقیات تو اپنی جگہ پہ آتی ہیں، آپ اس لا کو فالو کرتے نہیں کرتے۔ نیب ہے، ایف آئی ہے، سپریم کورٹ ہے، آپ کے اپنے سسٹم ہے، آپ کہتے ہیں۔ اور مجھے یاد ہے، شاید ارشد کو بھی یاد ہوگا، یہی عمران خان صاحب 2007 میں سر یہ لندن آئے تھے، ڈیوک سٹریٹ میں نواز شریف سے ملے تھے، شہباز شریف سے ملے تھے، انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اور ان بھائیوں کو کہا تھا زبردستی لے کے واپس آئے کہ آپ کو سارے کام چھوڑ کے واپس آنے چاہیے۔ تو یہ بتا میاں صاحب پہلے کرپٹ نہیں تھے یا اس وقت کرپٹ ہو گئے تھے؟ سو میں اگین ہمبل اس پہ سمیشن از، پارلیمنٹ میں آپ جاتے ہیں، آپ اپنے سٹانس پہ قائم رہیں، آپ خود کرپشن نہ کریں، برے کام نہ کریں، اپوننٹ کر رہے ہیں جہاں پولیٹیکل بات کر رہے ہیں ان کو آپ انوالو کریں، ڈائلاگ کریں، اسی طرح جمہوریت چلے گی۔ اور آپ کو یاد ہے بھٹو صاحب نے یہ کام کیا، ہم نے 10 سال مارشل لا بھگتا سر، انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ یہ کچھ کر رہے تھے۔ ہم نے نواز شریف صاحب کو دیکھا، انہوں نے آگے یہ اپوزیشن کے ساتھ کیا کہ میں چور ڈاکو بات نہیں کہا، ہم نے پھر آپ کے سامنے 10 سال مارشل لا بھگتا۔ آپ کو اپنے کنوکشنز میں فلیکسیبلٹی مت دکھیں، کنوکشن پہ رہیں، پروسیجرز کریکٹ ہونے چاہیے۔ لیکن آپ اگر ڈیموکریسی کا حصہ ہیں، پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، وہاں پہ آپ کو بات چیت کرنی پڑے گی۔ جہاں پہ نہیں ان کی آپ کو ڈیمانڈ آپ کو اچھی لگتی مت کریں۔ یہ کہہ دینا کہ میں بات نہیں کروں گا، بیٹھے رہوں گا، اس سے آپ آ کے پارلیمنٹ کو ویک کر رہے ہیں۔ ہاں لیکن اب اپنے اگر آپ کو خود 3.5 weak سال کر رہے ہیں۔ روب صاحب نہیں بیٹھے، اب بیٹھنا غلط ہوگا، یہ تو آپ کی آرگومنٹ کی بات سر شاید پالیٹکس میں کاشف بات self-contradictory نہیں، بات سارے کر بات رہے ہیں کاشف پالیٹکس میں آپ کو فلیکسیبلٹی شو کرنی پڑتی ہے، یہ سر لیکن اس جمہوریت کا نہیں ہے۔ دیکھیں پالیٹکس میں آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس فلیکسیبلٹی کا مجھے فال آؤٹ کیا ملے گا؟ اپنے گھر میں جو چور ہے نا اس کو ملازم یار ارشد مجھے بتائیں، آپ جو عمران خان صاحب سے مل کے آتے ہیں، ان کی اپنی چوری ڈاکو ان کے وزیروں پہ آپ نے سٹوریاں کی ہیں، آپ کیوں ملتے ہیں؟ ایک منٹ جواب دے دوں۔ یہ جو انہوں نے شاہد خاقان عباسی صاحب نے ان پہ پرچہ کروایا تھا، ان کا انٹرویو کرتے ہیں، اور میں 10 وزیر بتا سکتا ہوں جو ان کو اگر کرپٹ ہیں، آ گیا سر، آ گیا جنہوں کرپشن کی ارشد صاحب ان سے ملتے بھی ہیں، بٹی صاحب کا بھی بٹی صاحب بھی آ رہے تھے، ان کا بھی اگریمنٹ سن لیں، ان کا اگریمنٹ سن لیں، ارشد صاحب کو سب کا جواب دینا پڑے گا۔ ارشد صاحب کا پروفیشنل ڈیوٹی ہے کہ یہ کرپٹ لوگوں سے بھی ملتے ہیں، سٹوریز بھی کرتے ہیں، پروفیشن کا تقاضا نا۔ صاحب تو ملتے ہی نہیں ہے نا کسی سے، ان کو پتہ یہ ہے، تو حاجی نمازی بن کے سر وہ چلا کاٹنے پہاڑ کی چوٹی پہ بیٹھے سر ہوتے میرے ہیں، ان پاس کی تو کوئی میرا ملاقات نہیں ہوتی۔ آدھا شہر مجھے نہیں ملنا چاہتا، آدھے سے میں نہیں ملنا چاہتا، ہمیں نام گنوانا شروع کروں، وہ کہتے ہیں خود ہی کہتے ہیں 7 سال بعد دوست بدل لینے چاہیے، بہت ساری چیزیں مجھے پتہ ہے، رہنے دے، پارلیمنٹ میں گئے ہیں، آپ کو وہاں پہ بات کرنی پڑے گی، اپنے کنوکشن پہ قائم رہیں۔ آپ جہاں سمجھتے ہیں آپ کے پرنسپل یہ کمپرومائز ہو رہے مت کریں، بات کرنے میں کیا حرج ہے؟ بٹی صاحب اس کے بعد آپ نے روف صاحب کے آرگومنٹ کا جواب دینا، آپ کا مورل آرگومنٹ کو کافی چوٹ پہنچائی۔ جی بڑی صاحب، اچھا کاشف صاحب گزارش یہ ہے کہ میری بہت ساری باتوں کا جواب رؤف کلاسرا صاحب نے دے دیا۔ نمبر 1 تو اللہ جس کو جہنمی کہتا ہے، الراشی والمرتشی، میرے جیسا گناہگار اس کے حق میں بات ہی نہیں کر سکتا۔ نمبر 1 تو میں اپنے بچوں کو یہ نہیں کہوں گا کہ ایک آدمی صاحب کو کہہ رہا ڈاکو تو تم بھی ڈاکو کو اس کو، میں اس کو ڈاکو ثابت کروں گا۔ دوسری بات گزارش یہ ہے کہ یہی کاف لیگ ڈاکو تھی، کیا کون سا ایسا دین میں آیت یا حدیث ہے کہ عمران خان کے ساتھ مل جاؤ تو آپ کے ساری کرپشن جائز، آپ کے حرام کا مال کھایا ہوا جائز، آپ کی قتل و غارت جائز؟ یہی ایم کیو ایم تھی جس کے بارے میں وہ کیس لے کے لندن گئے تھے۔ یہی باپ پارٹی ہے جس کو کہتے تھے 80 کروڑ روپے میں بندہ ہوتا ہے۔ یہ دین کی کون سی کتاب لکھی ہے کہ ایک شخص کسی کو ڈاکو کہے تو پوری قوم اس کو ڈاکو کہنے لگ پڑے؟ مجھے وہ ریفرنس آیت یا حدیث کا ضرور دینا۔ آج کل میں کر بھی قرآن پاک ترجمے سے پڑھ رہا ہوں کیونکہ 2-3 دفعہ دیا۔ دوسری میری بات، ہمارا ایک دوست تھا، وہ بات سنا رہا تھا، مجھے پتا ہے ارشد شریف اس حقیقت تک پہنچ جائے گا۔ آج سے 5-6 سال پہلے ایک شخص میاں بیوی لندن عمرہ کرنے گئے، تو وہ اس مہماندار نے بیچارے ہوسٹ نے عالی شان ہوٹل میں بندوبست کرایا، اس کے دوران عالی شان تھا، اس بیچارے نے پیسہ بھی ایک نہیں لگایا۔ اس نے کہا یار تیری پرجائی کہندی ہے مدینے جانا ہے، عمرے تے چارٹرڈ پلین تے جانا ہے۔ اس نے کہا مرسیڈیز بڑا میرے پاس کار میں ہے۔ اس نے کہا نہیں، وہ کہتا، اس نے کہا سر اس کا $35,000 میں لفظ پہ قائم ہوں۔ انہوں نے کہا کوئی گل نہیں تیری پرجائی کہندی ہے۔ یار یہ نہ قصہ کریں، ہم اس کا نام نہیں لے رہے کیونکہ مجھے اس نے ثبوت نہیں دیا۔ لہذا کرپشن چاہے ماضی میں کرے کوئی اب کرے، ان 3.5 سالوں میں مجھے کاشف عباسی صاحب بتا دے کہ کیا کرپشن ختم ہو گئی ہے، میں مان لیتا ہوں۔ اگر کاشف عباسی یقین سر لیکن مجھے آپ دونوں کے آرگومنٹ سے میری بات سن لیں سر، ایک آرگومنٹ سے اعتراض یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں 2 رانگز کو اکٹھا کر کے کہہ رہے ہیں، کیوں کہ ادھر یہ ہوا دیکھیں دونوں کو آئسولیٹ کر کے دیکھیں، کرپشن غلط ہے، غلط ہے، ان کو ٹریٹمنٹ کسی کو بھی معافی نہیں، میں نہیں میری عرض سن لے، میں نے کہا کرپشن تو کسی کو بھی معافی نہیں، چاہے سابقہ کر رہے ہیں
مجھے لیکن ان کو سزا رؤف کلاسرا نے، ارشد شریف نے نہیں، موجودہ حکومت نے دینی تھی. یہ ان کو سزائیں دے دیتے. ہم کہتے ہیں بھئی یہ ان کے جرم ثابت ہو گئے. میں تو مان رہا ہوں کیا اس حکومت میں ماضی میں جو کرپٹ ہے وہ کرپٹ ہے. نواز شریف کو سزا عدالتوں نے دی ہے، ہم انہیں مجرم کہتے ہیں، لیکن ہم شہباز شریف کو مجرم نہیں کہہ سکتے. موقف یہ ہے کہ یہ کلیہ مناسب نہیں کہ میرے ساتھ آ جاؤ تو سارے گناہ دھل گئے. یار مینوں اگر میرے مخالف ہو تو کہن تے تم پٹی غدار صاحب بھی ہو، تسی تم ڈاکو بھی ہو، تم میں بڑیاں گلاں سنیاں، صرف یہ کہنے پہ مبینہ تو آپ کہتے ہوتے تھے مبینہ کیا ہوتا ہے جی. چلو لیکن کوئی گل نہیں، اگر اجازت دیں تو ارشد میں- صاحب جواب دیں گے آپ ساروں کا. لیکن میں ایک تحمل چیز سے ایڈ ذرا کر سن دوں، لیجیے. میں ایک چیز ایڈ کر دوں اس میں. دیکھیں مورل آرگومنٹ ٹویسٹ نہیں ہو سکتا. Exactly. مورل آرگومنٹ اس طرح ٹویسٹ نہیں ہو سکتا. چھوڑ دیں اس کو کہ پولیٹیکل سچویشن اس ملک کی کیا ہے. جو غلط ہے، جو خراب ہے وہ خراب ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ خراب ہے کیونکہ تم بھی خراب ہو تو اس کے اکٹھے بیٹھ جاؤ. دیٹ آرگومنٹ میرے لیے یہ آرگومنٹ نہیں بیٹھتا. پولیٹیکل آرگومنٹ بھی آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا پولیٹیکلی اس وقت نون کو کچھ کرنے کا فائدہ یا نقصان اور پیپلز پی ٹی آئی کو کچھ کرنے کا فائدہ یا نقصان ہے. بٹ یو کانٹ بہت اچھی کمپیئر آپ ٹو نے رانگز. بات کی کہ اس طرح سے پالیٹکس نہیں ہوتی، بالکل نہیں ہوتی. پچھلے چند ہفتوں میں اور بلکہ 3.5 سال میں ہوا کیا ہے، اور خاص طور پہ پچھلے 3-4 ہفتوں میں کاف لیگ کی بات کی گئی. کاف لیگ کو قاتل لیگ کس نے کہا تھا؟ عمران خان نے کہا تھا یا آصف زرداری صاحب نے دسمبر 2007 میں کہا تھا، اور اس کے بعد ڈپٹی پرائم منسٹر بھی ان کا بنایا. ایم کیو ایم اس کے خلاف ایکشنز جو سندھ میں ہوئے وہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے کیے کہ عمران خان نے کیے، اور سارے جتنے انہوں نے الزامات لگائے آج ان کے لیے وہ جا کے ساتھ بیٹھ جائیں گے. تو جو مورل آرگومنٹ بھٹی صاحب یا کلاسا صاحب دے رہے ہیں وہ تو خود آپس میں ایک دوسرے کو کانٹراڈکٹ کر رہے ہیں. یہ والا آرگومنٹ جو ان کا لارجر آرگومنٹ ہے، جو میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ سب مفادات کا کھیل ہے. موجودہ حکومت میں بھی اور سابقہ حکومت میں تو آپ کو سیکنڈ کر رہا ہوں. یہاں اخلاقیت ہے نہیں، مورل ویلیو کیا بتاؤں. مدینہ کی ریاست میں کس کس جرم کی کیا کیا سزا ہے. جو مدینہ کی ریاست کرتے ہیں میں بتاؤں اس میں کس کس جرم کی کیا کیا سزا لکھی ہے. پہلے یہ اس کو مدینہ کی ریاست والے کی سیرت پڑھ لے ایک دفعہ. آرگومنٹ اگر میرا تھوڑا سا اور سن لیں، جو سٹریم آف پالیٹکس ہے، جو سیاست کی ندی ہے، اس کو آپ نے صاف کرنا ہے یا اسی گندے نالے میں یہ سیاست چلتی رہنی ہے. جو پچھلے چند عرصے میں عمران خان نے کیا، جو ایک الیکٹیبلز ہمیشہ سے ہوتے تھے. 1985 میں ایک پنیری لگائی جو کہ بڑ بنا کے جو پودے بن گئے. 35-40 کا گروپ ہے جو ہمیشہ سوئچ کرتے ہیں، گورنمنٹ میں آ گئے، گورنمنٹ سے چلے گئے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت جو کیس ہے، اگر اس کا فیصلہ ہو جاتا ہے اور تا حیات تا اہلی، تو میرا خیال یہ کریڈٹ عمران خان کو جائے گا کہ پاکستان کی سیاست کی جو ندی ہے اس میں سے یہ جو لوٹا پن چل رہا ہے 1990 کی سیاست سے، وہ آپ کا صاف ہو جائے گا. جو آرگومنٹ رؤف کلاسا اور عارف حمید بھٹی دے رہے ہیں، بھٹی صاحب ہنس رہے ہیں لوٹا پن میں، لیکن میں آتا ہوں آ رہے ہیں نا، لوٹے آپ کے لیے ایکسیپٹیبل ہے. میں دونوں کے لیے صرف ایک چیز آپ کو بتا دوں. جو ایک مثال دی جاتی ہے، اور رؤف نے شاید غالباً مجھے بتائی تھی کہ ایک گاؤں میں تھا، کنواں تھا، وہاں سے آواز آ رہی تھی، ایک بچہ اس میں گر گیا. تو لوگ وہاں کے تھے، دیکھے جی کیسے نکالیں. رؤف کلاسا جیسا سیاح آدمی وہاں سے گزرا، اس نے کہا مسئلہ ہی کوئی نہیں، رسا پھینک کے اور بچے کو باہر نکال لیں. گاؤں والے نے کہا، سیانے نے تو بڑا اچھا مشورہ دیا، رسا پھینکا، بچہ باہر آ گیا. اس کے بعد کچھ عرصے بعد ایک اور اس طرح کا واقعہ ہوا. انہیں یاد آیا، وہاں پہ گاؤں کے اس وقت چودھری صاحب تھے عارف حمید بھٹی. عارف حمید بھٹی نے کہا یار یہ تو بڑا اچھا کام ہو گیا. ایک سیانہ گزرا تھا رؤف کلاسرا، اس نے بتایا تھا رسا پھینکو نا تو باہر آ جاتا ہے. اب یہ درخت کے اوپر بچہ چڑھا ہوا ہے، رسا ڈالو اس کو، بچے رسا پکڑ اور ساتھ پھینکا، وہ بچہ بیچارہ گر کے اس کی ہڈیاں ٹوٹ گئیں. تو یہ دونوں بھائی میرے آرگومنٹ دے رہے ہیں کہ یار یہ اس کا سلوشن ہے. یہ ہر کیس میں آپ کی جو پلے بک ہے اس کے ڈفرینٹ بریک کے بعد سلوشن. اور اب میں ایک تھوڑی سی کلیریفیکیشن ایک بچے کے پاؤں ٹوٹے تھے کہ ہاتھ ٹوٹے تھے. ایک ڈسکلیمر ساتھ لگا دوں. اسکینڈل آیا ہے اس نوجوان کا انویسٹر تھا، اے ٹی ایم تھا کہ سارے سزائی ہوئی ہے. حکومت میں کس کو نکالا ہے؟ میں بتاتا ہوں. گندم اسکینڈل میں کس کو نکالا ہے؟ ایل ایم جی اسکینڈل میں کس کو نکالا ہے؟ اور جو کل ایک اگر میں کہا کہ یہ فلاں بندے کرپٹ ہے، اس کو کس نے نکالا ہے؟ یار میری رہنمائی کرے. میں کرتا ہوں. اب میں ایک چھوٹا سا ڈسکلیمر نا اس کہانی کا. اس مثال میں رؤف کلاسرا اور عارف حمید بھٹی کی جگہ ان لوگوں کو لگا کے دیکھیں جو کہ کہہ رہے ہیں کرپٹ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے عمران خان بات چیت کرے گا تو ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے وہ ریزائن کر دیں. یہ پروسیس آپ کا حال یہ میں سنا چکا ہوں ان کو کئی دفعہ، ٹھیک ہے لیکن فٹ نہیں ہو رہی ہے. یہ پروسیس جو ہے نا صاف ہونے جا رہا ہے. پرانے فارمولے یہ فٹ نہیں ہو رہی. ویسے یہ مثال یہاں فٹ ہوئی نہیں ہے. ایسی زبردستی آپ نے ہمارے پہ کر دی ہے، وہ نہیں. ایسے نہیں ہوتا. دیکھیں پرانے فارمولے نئے پاکستان میں نہیں اپلیکیبل. چلو ٹھیک ہے، بریک لیتا ہوں آپ کے ساتھ.
वेलकम बैक नाज़रीन। लोटों में बात चली शुरू हुई थी। मेरा सेगमेंट बहुत छोटा। भट्टी साहब, लोटे ठीक हैं या गलत हैं? बराए मेहरबानी 20-30 सेकंड में जवाब दीजिए। बिल्कुल लोटे गलत है। अगर कोई पैसे लेके जमीर बेचता है गलत है, लेकिन जो लीडर पूरी की पूरी पार्टी बेच देता है वो भी अच्छी बात नहीं है। करप्शन बुरी है चाहे कोई करे। ठीक हो गया राव साहब। साहब जरा कौन कहेगा कि ये लोटाइज्म यहाँ पे, लेकिन पार्टी के अंदर थोड़ी सी तो आप अलाउ करें ना, स्पेस तो दें। नूर आलम ने तकरीर कर दिया कौमी असम्बली में, आपने ना उठ के उसको पीएससी से हटा दे फौरी तौर पर। थोड़ी सी कोई आप डेमोक्रेटिक अपने अंदर पार्टी के अंदर बातें होने दें। हम भी तो मीडिया के लोग आप पे करते हैं और आप लोग हमें भी तो टॉलरेट करते हैं। तो पार्टी के अंदर 8-10 लोग बात करेंगे, कुछ करने देनी करें तो करने देनी चाहिए। क्लोजिंग आर्गुमेंट साहब के लिए। लोटे आज तक यूजफुल रहे हैं, और अगर इमरान खान जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आता है तो कुछ अरसे के लिए कम से कम उसमें अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।